إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. بے شک اللہ نہیں بخشتا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے, اس کے علاوہ اللہ رب العزت جس گناہ کو بھی چاہیں معاف فرما دیں گے, اور جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا تو وہ دور کی گمراہی میں جا پڑا.